اکرام کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا. میں ایک بات عرض کر دوں, مجھے اتنی ای میلز مسلسل آ رہی ہیں, آج آپ مہربانی کریں اور اس کو نوٹ کر لیں اس دعا کو. یہ سیدنا ویسے کرنی عظیم عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وظیفہ ہے بتایا ہوا وہ ہے, جس کے بارے میں انہوں نے فرمایا تھا کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا پڑھے گا خدا تعالیٰ اس کو بہشت میں جگہ عطا فرمائے گا, اگر وہ بہشت میں نہ گیا تو روزے قیامت وہ میرا دامن پکڑ لے کہ تم نے یہ دعا کہی تھی, ہم نے پڑھی اور اب ہم بہشت میں نہیں جا رہے. تو ناظرین کرام, آج پھر یہ نوٹ کر لیں آپ ایک ہی دفعہ, کیونکہ بہت دفعہ مجھے دہرانی پڑ رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا من لا یظہرہ طاعتی ولا تدرہ معصیتی فہب لی ما لا یطہرک واغفر لی ما لا یدرک برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ ہم آپ کو سامنے بھی دکھا رہے ہیں, آپ اس کو نوٹ بھی کر لیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ انٹرنیٹ پہ بھی, وہ جو ڈیلی موشن پہ بھی یہ اویلیبل ہے, ہماری جو سائٹ ہے 92 چینل کی, اس پہ بھی آپ کو یہ دعا اویلیبل ہوتی ہے, اس پہ دیکھ لیا کریں. سید علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ ہو دربار اقدس میں میں حاضر تھا چند روز پہلے, فرماتے ہیں صاحب رائے لوگ تو بہت ہوتے ہیں لیکن صاحب بصیرت بہت تھوڑے ہوتے ہیں. اور صاحب بصیرت لوگوں میں سے ایک عظیم بر صغیر میں جو شخصیت تھی وہ علامہ اقبال کی تھی. اللہ کریم سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اقبال کا بتایا ہوا جو عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ عطا فرمائے.